बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सबका दोस्त राजा मुबीन अफजल आप सबकी खिदमत में हाज़िर होता है। अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात करेंगे कि खान साहब की मोरालिटी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बाकी जमातों में क्या डिफरेंस है, इसके बारे में मैं आपको तफसील लगा करूँगा। इस बात को करने से पहले मैं आपको कुछ तफसील में बातें बताने लगा हूँ, आप सुनिएगा। सबसे पहले मैं आपको ये बात बताने लगा हूँ, याद रखें, जब पीटीआई वजूद में आई उससे पहले जो जमातें थीं, पीपल्स पार्टी, नून लीग, और भी काफ़ी जमातें बनी हुई थी, लेकिन बेसिकली ये बड़ी जमातें यही थी। ये वो जमातें थीं जहाँ पे एक वडेरा का बेटा आ सकता था, एक बिजनेसमैन का बेटा आ सकता था, यही इक़्तिदार में आ सकते थे और यही बात कर सकते थे। इनकी अपनी काबिलियत कुछ भी नहीं थी और ये हमेशा गरीब के बच्चे को ऊपर देखना पसंद ही नहीं करते थे। एक इंसान जो स्ट्रगल करके ऊपर जाए, क्योंकि पीटीआई की आइडियोलॉजी, पीपल्स पार्टी की आइडियोलॉजी के अंदर और नून लीग की आइडियोलॉजी के अंदर ये चीज़ शामिल ही नहीं है कि कोई स्ट्रगल करके और मेहनत करके ऊपर जाए और वो सही काम करे। क्योंकि देखें, आज हर नौजवान को एक शऊर की तलाश थी, हर नौजवान को उसके अंदर एक चीज़ थी कि मैं अपनी कौम की, अपने मुल्क की खिदमत कैसे कर सकता हूँ, अपनी आवाम की खिदमत कैसे कर सकता हूँ। वह ऐसे ही हो सकता था कि हर इंसान का अपना एक पैशन होता है। कोई लोग डिफरेंट गेम्स में जाते हैं, कोई लोग बिज़नेस करते हैं, कोई सोशल एक्टिविटीज़, कोई एनजीओज़ बनाते हैं, कोई सियासत में आके आवाम की खिदमत करना चाहते हैं। जो नौजवान बेटियां हमारी थीं, जो हमारे भाई थे, जो नौजवान लड़के थे, वो सब जो चाह रहे थे कि हम गवर्नमेंट में कैसे आके आवाम की खिदमत कर सकते हैं, ये मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं, लोगों के साथ कैसे खड़े हो सकते हैं, उनके लिए उनको एक सियासी जमात का जो है उसमें शामिल होना बहुत ज़रूरी था और उसका ऐसा बनना बहुत ज़रूरी था। क्योंकि हमारी नौजवान नस्ल जानती थी, पूरी ज़िंदगी पाकिस्तान की जो नौजवान नस्ल थी, जो कौम थी, हम ग़ुलामी में रहे हैं। नून लीग वडेराइज़म को सपोर्ट करती थी, पीपल्स पार्टी भी वडेराइज़म को सपोर्ट करती थी। ये तो वो आलम था, एक गरीब का बच्चा मर भी जाए, लेकिन अगर वो सही केस भी है, उसके अंदर भी उसको मार दिया गया है, तो उसका कोई साथ नहीं देगा। साथ हमेशा पीपल्स पार्टी और नून लीग की जो गवर्नमेंट थी, ये हमेशा अमीरज़ादे के देते थे और अमीरज़ादे को भी ये सपोर्ट करते थे। अब जो गरीब कभी चला भी जाता था, उसकी ये सोच होती थी कि मैं वहाँ पर रह के एक सही काम करूँगा, ये मुल्क के लिए कुछ सोचूंगा। वो ऐसे सही नहीं हो सकता था, क्योंकि हम जहाँ वहाँ पे जाते थे या कुछ काम करने की कोशिश करते थे, तो फिर हमें उनके तरीके को अपनाना पड़ता था, उनकी बातें माननी पड़ती थी, जो वो कहते थे वो एक्सेप्ट करना पड़ता था। जैसे कि आपको फिर रिश्वत भी खानी पड़ती थी, आपको हराम भी खाना पड़ता था। लेकिन नून लीग और पीपल्स पार्टी की आइडियोलॉजी के अंदर ये दोनों चीज़ें शामिल हैं। जब आप उनके साथ चलेंगे तो फिर उनके लिए इनलीगल और लीगल दोनों काम करेंगे। ये चीज़ें करने के लिए आपको नून लीग और पीपल्स पार्टी में जाना पड़ता था। और कोई भी पढ़ा लिखा जो बाशऊर नौजवान था, वो चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं था, बिल्कुल। अब मैं आता हूँ असली बात, मैं अपनी बात करता हूँ। एक सोच, एक जॉब की सोच थी। हम जब हम जॉब करते हैं, अपना घर चलाते हैं, इस तरह से हम सोच रहे थे। सियासत के बारे में हमने कभी सोचा ही नहीं था कि हम लोग भी कश्मीर के उस इलाके से आएंगे और फिर आगे जाएंगे और लोगों को एक अवेयरनेस देंगे या फिर आगे इतना आगे बढ़ सकते हैं। यानी कि मैं आपको बताऊं, अभी भी लोग काफ़ी ऐसे इलाके हैं, काफ़ी ऐसी जगह हैं, जो लोग किसी भी सिटी में आते हैं, वो अपने आप को सोचते हैं कि मैंने बड़ा तीर मार दिया। जब भी इंटरनेशनल सिटी में चले जाते हैं, मैंने बड़ा काम कर लिया। नाम बनाना तो बड़ी बात थी कि आप सियासी किसी जमात में जाओ, कोई आपको ओहदा दे, ये बहुत बड़ी बात थी। बेसिकली ऐसा ही हुआ जब मेरी एजुकेशन पूरी हुई। एजुकेशन पूरी होने के बाद जब मैं फील्ड में उतरा, तो हमारी ये सोच गुमान में भी था, हम क्या करेंगे। हम कभी सियासी जमात में जा भी सकते हैं, गवर्नमेंट का ऐसा भी बन सकते हैं और अवाम की खिदमत भी कर सकते हैं। लेकिन जब खान साहब के जलसे हुए, खान साहब के हमने विजन सुने, खान साहब के बयानात सुने, तो हमें लगा खान साहब ने जितने भी नौजवान की आदत थी, वो लेडीज़ थी, जेंट्स थी, जो भी हमारे पाकिस्तान की कौम सोई हुई थी, उस 70-72 सालों से उन सबको जगाया, उनको बताया कि तुम्हारा राइट्स क्या है और तुम अपने राइट्स को कैसे ले सकते हो, तुम बात कैसे कर सकते हो, वो बात को एक्सेप्ट कैसे कर सकते हो, और पूरी दुनिया में तुम्हारा मोराल ऊपर कैसे जा सकता है और तुम पूरी दुनिया में अपने आप को कैसे हाईलाइट कर सकते हो, अपना मुकदमा लड़ सकते हो। कश्मीरी नौजवान सोया हुआ था, कश्मीरी नौजवान जो सोचता था कि मेरा कुछ नहीं हो सकता, मेरे कश्मीर का कुछ नहीं हो सकता। खान साहब ने उनको एक प्लेटफॉर्म दिया, उनको बताया कि तुम कश्मीर की नुमाइंदगी कैसे कर सकते हो पूरी दुनिया के, तुम कश्मीर के लिए कैसे मुहिम चला सकते हो, कश्मीर की बहन भाइयों के लिए कैसे बात कर सकते हो। ये सारा जो बयानिया था, ये सारा जो आपके अंदर
شعور تھا، یہ بیدار خان اللہ تعالیٰ کے حکم سے خان صاحب نے کیا۔ خان صاحب نے ہر نوجوان کو پاورفل بنایا۔ سب سے یاد رکھیں، کافی لوگ یہ کہتے ہیں فلاں فلاں، لیکن ان کی یہ سوچ ہے، ایجوکیشن آدمی، ایجوکیٹر جو آدمی ہوتا ہے، جو ایجوکیٹڈ ہوتا ہے، جو پڑھا لکھا ہوتا ہے، اس کو یہ پتہ ہے انسان کی سب سے بڑی جو ضرورت ہے، وہ نفسیات کے اندر جو ضرورت ہے وہ ہے اس کو صحیح راستہ دکھانا، اس کو بتانا کہ تم یہ کر سکتے ہو، اس کے جو اس کا ٹرسٹ ہے گورنمنٹ میں، اس کو بحال کرنا بڑا ضروری ہے، اور اس کو اوپر لے کے جانا بہت ضروری ہے۔ ہم نے اکثر یہ کیا، ہم نے دیکھا تھا ہمیشہ ڈی مورال ہوتے تھے، یار یہ فلاں بندے کا جاننے والا، یہ فلاں بندے کا جاننے والا، یہ آپ کو نقصان پہنچا دے گا، اس کے قریب نہ جانا، یہ وہ جانا، جی فلاں بندے کے پاس آپ کو جانا پڑتا ہے۔ میں آپ کو اپنی بتاؤں، میری فرسٹ جاب تھی، مجھے آج بھی یاد ہے۔ تو میں نے فرسٹ جاب کے لیے جو انہوں نے ایک آپ کی سیکورٹی کے لیے ایک ڈاکومنٹیشن دیتے ہیں جو آپ 30 کسی بھی 17 گریڈ سے لگوا کے لاتے ہیں، تو مجھے ابھی بھی یاد ہے، میں نے 500 روپے کسی کو دیے اور اس نے مجھے اٹیسٹ کر کے دیے تھے، اور وہ میں اس کے اٹیسٹ کر کے میں نے وہ جاب حاصل کی تھی۔ تو اتنی بڑی کوئی جاب تھی نہیں، لیکن میرے لیے اس وقت بڑی تھی، میرا کیونکہ اسٹارٹ اپ تھا۔ تو لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ماحول تھا نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا کہ آپ ایک چیز کو اٹیسٹ بھی کراتے تھے، اس کے بھی آپ کو پیسے دینے پڑتے تھے۔ لیکن ہم لوگ نفسیات بالکل دبے ہوئے تھے، ہم سوچ نہیں سکتے تھے کہ نوجوان کیا کر سکتے ہیں، پاکستان کی قوم کیا کر سکتی ہے۔ لیکن یہ شعور، یہ انسان کے اندر یہ ساری چیزیں جو ڈیولپ ہوئیں، یہ اللہ تعالیٰ کی بدولت خان صاحب کے ذریعے ہوئیں۔ ایک نوجوان کو پتہ لگا کہ میں اپنے ٹیلنٹ کو کیسے باہر لا سکتا ہوں، میں سیاست میں جا کے عوام کی خدمت کیسے کر سکتا ہوں۔ میں اپنی بات کرتا ہوں، جب میں سیاست میں گیا، پھر مجھے یہ موقع دیا گیا، مجھے پولنگ اسٹیشن کا انچارج بنایا گیا، مجھے پریزیڈنٹ بنایا گیا، کرتے کرتے اللہ تعالیٰ کے حکم سے میں اس کی پوسٹوں پہ رہا۔ آج ایک وہ بندہ، جب ہم کسی بھی ٹیلی ویژن میں بیٹھتے تھے، شوز دیکھتے تھے، ڈفرینٹ ٹیلی ویژن میں بیٹھ کے فلانے بندے کی ڈبیٹ دیکھ رہے ہوتے تھے، ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا انٹرنیشنل میڈیا، وائس آف کشمیر، انڈین کی جتنی بھی ٹاپ چینلز کے اندر ہیں، پاکستانی چینلز ہیں، سب کے اندر راجہ مبین خود بیٹھے گا اور وہ بات کر سکتا ہے۔ یہ کبھی ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم یہ کام کر سکتے ہیں، لیکن یہ جو بھی کیا اللہ تعالیٰ نے کیا، اللہ تعالیٰ کی بدولت خان صاحب نے یہ کانفیڈنس دیا، ہمیں یہ پلیٹ فارم مہیا کیا، ہمیں آگے لے کے آیا خان صاحب، جس کی بدولت ہم نے یہ بات کرنا سیکھا، اپنا نام بنانا سیکھا، اور ہم نے اپنے ٹیلنٹ کو باہر کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے ٹیلنٹ کو آسمان کے ساتھ لگا دیا۔ یہ کسی اور جماعت کے اندر آپ کہتے ہیں نا کہ نون لیگ یہ اور پیپلز پارٹی یہ، میں موقع پہ میں سب کو چیلنج کرنا چاہتا ہوں، جتنے بھی پٹواری ہیں، یہ جالے ہیں، میں ایک پی ٹی آئی کا جو فالوور ہے اور ایک جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا فالوور ہے، آپس میں ڈیبیٹ کر کے دیکھ لیں، آپ کو ڈفرینس پتہ لگ جائے گا کہ وہ کتنا پڑھا لکھا نالج رکھتا ہے اور دوسرا کتنا، کیونکہ وہ ماروثی سیاست میں در بدر جھکتے ہی جا رہے ہیں، غلامی کے اندر ہی جا رہے ہیں، ان کو کیا پتہ آزادی کیا چیز ہے، وہ اس کو بھی آزادی مانتے ہیں۔ دیکھیں، نوجوان جو ہے اس کو ایک راستہ دکھانا بہت بڑی بات ہے، وہ عمران خان صاحب نے دکھایا۔ ہم اپنے حق کے لیے بھی بولے، ہم گورنمنٹ کے، جب ہماری گورنمنٹ تھی مختلف عہدوں پہ رہے، بڑا کام لوگوں کے لیے بھی کر سکا۔ جب خان صاحب نہ آتے، ہمیں موقع نہ ملتا اللہ تعالیٰ کے حکم سے، تو ہم لوگوں کے لیے کیا کرتے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے، نہ بات کر سکتے تھے، نہ حق کی بات کر سکتے تھے، نہ کہیں ڈیبیٹ کر سکتے تھے، نہ عوام کا سوچ سکتے تھے، کسی ادارے میں جا کے ان کا کام کر سکتے تھے، یہ تو ہم کبھی تصور میں بھی نہیں لا سکتے تھے۔ یہ جتنی بھی باتیں ہیں یہ سب اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوئیں، صدقے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کے بعد خان صاحب کی بدولت ہو۔ خان صاحب نے سارے مومنٹم بنا کے دیا عوام کو، یہ خان صاحب کی سچائی تھی، عوام کو زندہ رکھنا۔ آج میں آپ سب کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ عوام کے دلوں میں عمران خان صاحب بسے ہوئے ہیں، ان کے رگ رگ کے اندر بسے ہوئے ہیں۔ ہم کبھی زندگی میں ایسا نہیں ہو سکتا کہ عمران خان صاحب کو لا سکیں یا اس پارٹی کو کبھی چینج کر سکیں، کیونکہ ہماری زندگی کی بنیاد، ہماری اونچائی کی بنیاد، ہماری کامیابی کی بنیاد اس پارٹی سے رکھی گئی ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے، عمران خان صاحب سے رکھی گئی ہے، اس پلیٹ فارم سے رکھی گئی ہے۔ ہم کبھی زندگی میں یہ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ ہم اپنے آپ کو اس پارٹی سے کبھی الگ کریں گے یا عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑیں گے۔ ان کا ویژن آپ کیا کریں گے؟ خان صاحب کو بند کریں گے، ان پہ مقدمے چلائیں گے، جتنے مرضی آپ کو شوق سے چلانا چلائیں۔ عمران خان کبھی بھی آؤٹ آف کنٹری بھاگ کے نہیں جائے گا، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ آج بھی میری بات سن لیں، آپ جتنے مقدمے چلانا چاہتے ہیں چلائیں، جو کرنا چاہتے ہیں چلائیں، عمران خان صاحب نے اپنے ملک کے اندر ہی رہنا ہے۔ اگر بھاگنا ہوتا نا، آپ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے کہ عمران خان صاحب کی کتنی فالوئنگ ہو، کتنے لوگ ان سے محبت کرتے ہیں اور کون سا لیول ہے خان صاحب کا۔ ایک سیکنڈ بھی نہ لگتا ہے عمران خان صاحب انٹرنیشنل کنٹری میں بیٹھے ہوتے، لیکن نہیں، وہ عوام کے لیے آج بھی اپنے درد سہ رہے ہیں، آج بھی ان کو تکلیف ہو رہی ہے، آج بھی ان کو جیسے رکھا جا رہا ہے، جیسے ٹارچر کیا جا رہا ہے، وہ عوام کے لیے۔ اور آج بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس
اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ وہ دن ضرور لائے گا جس دن پاکستان کے لیے اللہ تعالیٰ ترقی بھی دے گا اور خان صاحب کو باہر بھی نکالے گا، وہ پرائم منسٹر خان صاحب ہوں گے، اب یہ انشاءاللہ وہ بہت جلدی ہوگا۔ لیکن یہ بات سب کو بتا رہا ہوں اس میڈیا میں اپنے چینل کے توفیل سے کہ یاد رکھیں، عمران خان صاحب کو آپ کسی کے دلوں میں سے نہیں نکال سکتے۔ عمران خان صاحب ہمارے دل کی دھڑکن ہے، ہمارے دل کے اندر ہے۔ خان صاحب نے ہمیں یہاں تک پہنچایا اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ ہماری جو رسپیکٹ ہے، ہماری جو عزت ہے، ہم جو بولنا چاہتے ہیں، سارا کچھ کرنا چاہتے ہیں، یہ عمران خان صاحب کی بدولت ہے۔ اور جب تک زندگی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہم عمران خان صاحب سے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ اس کے بدلے میں بے شک ہمیں اپنی جان بھی کیوں نہ دینی پڑے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔